الإنسان من خلقه خلق من ماء ودافق يخرج من بين الصلب والتراب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاك الله شكرا لك. اليوم جرى اسكو رخني كلي رحل جزاك الله يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. دوستو بزرگو آپ کے پاناما شریف میں ایک دفعہ پہلے بھی ہم آئے ہیں تفریح اخبار ہو گیا سلیمان شفیع صاحب نے ہم کو دعوت دی تھی ہم کینیڈا سے آئے تھے 3 دن رہے تھے واپس کینیڈا گئے تھے اب کے ہم آئے تھے گیانا مفتی رمضان صاحب کی بیٹی کا حفظ ختم ہوا گیانا کی سرزمین پر پہلی حفظ کرنے والی بچی ہے اپنے والد کے پاس ہی اس نے ہی مکمل کیا وہاں مدرسے میں کووڈ کے پیریڈ میں 2 سال کے عرصے میں پورا قرآن حفظ کر لیا مفتی رمضان صاحب بعض وقت کا دن میں 8 گھنٹے اس کو لے کر بیٹھتے تھے اسباب نہیں تھے مدرسہ بند تھا بچی کے لیے خوب محنت کرتے تھے ماشاء اللہ برابر اس نے پورا حفظ کر لیا چونکہ اس کو حفظ کی تلقین ہم نے دی تھی رمضان صاحب نے کہا کہ آپ کو اس کے جلسے میں آنا پڑے گا میں نے کہا چھوڑو یار کہنے لگے نہیں آنے کو پلیز چلو پروگرام بنایا اب گیا نا ڈائریکٹ نہیں جا سکتے ہو باربیڈوز جانا پڑتا ہے باربیڈوز والے نے کہا کہ 2 دن یہاں ٹھہرنا پڑے گا 2 دن وہاں ٹھہر گئے 4 دن گیا نا ٹھہرے پھر مولانا احمد صاحب اور مولانا خالد راوٹ صاحب پیش صاحب ہوا جو پناہ بھی آ گیا ان کی دعوت قبول کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے مفتی رمضان صاحب آپ کی تعریف کر رہے ہیں بناما والے بہت اچھے ہیں سخی ہیں ہمارے مدرسے کی بہت مدد کرتے ہیں تو میں بھی آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ وہاں میرا ہر سال آنا ہوتا ہے 2006 میں پہلی بار آیا تھا اس کے بعد ہر سال مفتی رمضان میں بلاتے ہیں اور الحمدللہ آپ حضرات کو تسلی ہوگی کہ مدرسے نے بہت ترقی کی ہے الحمدللہ مسجد بھی اچھی سی بن گئی اور مدرسہ بھی الحمدللہ اچھا چل رہا ہے اب تک 1000 سے زیادہ طلبہ مدرسے کے تھرو گئے 25 سال کا عرصہ ہو گیا ہے مدرسے الحمدللہ 26 حافظ قرآن بھی ہو گئی ہے حالانکہ وہاں تو بچوں کا چندہ کرنے جانا پڑتا ہے جیسے پیسوں کا چندہ کرتے ہیں بچوں کا بھی چندہ کرتے ہیں علی بیٹے سے اسے ان کو شروع کراتے ہیں لیکن ماشاء اللہ جم کر ایک محنت جب کرتے ہیں تو اللہ بھی پھر رستہ کھولتے ہیں دھن کی ضرورت ہے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو تبلیغ کی دھن لگ گئی اللہ پاک نے پھر کام پھیلایا
तो किसी भी काम की जब भूल लग जाती है तो अल्लाह उस काम को कबूल करते हैं। बहरहाल ये तो तमहीदी बात हुई। अब आज के बयान का टॉपिक है कयामत की इतनी बड़ी निशानी। मौलाना खालिद साहब की फरमाइश है, मैं ज़रूर इंशाल्लाह बयान करेंगे, लेकिन उससे पहले एक बार दर्शन नमाज में मैंने नोटिस किया कि बाद मुसल्ली हजरात इमाम से पहले ही सदमे में पहुँच जाते हैं। इमाम साहब अभी तो रब्बना लकल हम्द कह के खड़े हैं और मैंने देखा बाद मुसल्ली को सदमे के करीब पहुँच गए। बेशक आपको सदमे में जल्दी जाने का बहुत शौक है, लेकिन उस शौक को ज़रा कंट्रोल में रखें, इमाम से सबकत न करें। इमाम पहले झुके उसके बाद आप झुके, हदीस की इस पर बहुत सख्त वरीद आई है, यूहब्बिर अल्लाहु रसूलहु रसूल इमाम की वरीद आई है, तो इसका ख्याल रखें। एक दोस्त ने पूछा था ये कौमा में रब्बना लकल हम्दु व लकल शुक्रु कह सकते हैं, मैंने कहा कि व लकल शुक्रु का इजाफा कहीं देखा नहीं, और ये जो नमाज के अज़कार हैं इनको अपनी हद तक महदूद रखना चाहिए। اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، یہ تو ہے حدیث میں، تو اس کو پڑھ سکتے ہیں آپ نوافل میں، فرائض میں اختصار ہے تو ربنا لك الحمد ہی کریں، اس سے آگے چلیں، رکوع میں سبحان ربی العظیم ہے تو اسی پر محدود رکھیں، بھلے اور بھی الفاظ آتے ہیں سبحان اللہ الواحد الاحد، سبحان اللہ رفع السماء بلا عمد، یہ سب تسبیح ہیں، لیکن وہ نہ کریں جو حضور نے سکھایا ہے۔ فسبح بسم ربک العظیم آیا، فرمایا اجعلوها فی رکوعکم، تو رکوع میں وہی پڑھ رہا ہے، سجدے میں فرمایا اجعلوها فی سجودکم، تو سجدے میں سبحان ربی تعالی ہی پڑھنا ہے۔ ہاں نوافل میں چونکہ دعا مذکور ہے سجدے میں، فاکثروا فیہ من الدعاء، تو اس میں اگر آپ کو اضافہ کریں تو ٹھیک ہے، تسبیح سجدے کی تسبیح، رکوع کی تسبیح اپنی حد تک محدود رہے، اور تسبیح کے بعد تحمید جو ہے وہ لگ شکر کا اضافہ نہ کریں۔ یہ تو نہیں کہتے کہ ناجائز ہے، لیکن یہ کہ کسی روایت میں دیکھا نہیں، اور اس طرح کے جو اذکار مخصوص ہیں وہ اپنی حد تک محدود ہوتے ہیں۔ اللہ اعلم، ہمارے دوست نے پوچھا تھا ابھی نماز سے پہلے، اس لیے میں نے عرض کر دیا۔ دوستو بزرگو، قیامت کی منوری نشانیاں، قیامت آنے والی ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔